شام والے، لبنان والے، جو کوئی مسلمان دنیا کے کسی کونے میں تکلیف میں ہیں ان کو آزادی والی نعمت عطا فرما. مولا کریم ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور آپ کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. مولا کریم جو تیرے پیارے ہیں ان کی محبت اور احترام نصیب فرما. مولا کریم ہماری بار بار دعا کہ جتنے بھی پیر بھائی پیر بہن